Auz billah rajim Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear viewers. I am Dr. Asad Naqvi, homeopathic physician. Dear viewers, آج میری ویڈیو کا جو ٹاپک ہے وہ ہے چھینکوں کا آنا، اس کی وجوہات اور اس کا بہت ہی آسان ہومیوپیتھک علاج۔ اس سے پہلے کہ میں اپنی ویڈیو سٹارٹ کروں، آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر میری ویڈیو آپ کو ٹھیک لگے تو میرا چینل آپ لازمی سبسکرائب کر لیا کریں اور ساتھ بیل آئکن کا بٹن بھی پریس کر لیا کریں تاکہ میری ہر لیٹسٹ ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔ چھینکیں عام طور پر چھینکوں کا عام طور پر آنا نزلہ زکام لگنے کا پیش خیمہ ثابت ہوتا ہے۔ چھینکیں عام طور پر یا اس کی جو ریزن ہے یا وجہ ہے وہ ہے نوز میں ایچنگ کا ہونا، یعنی ناک میں خراش کا ہونا۔ چھینکیں بعض اوقات الرجی کی وجہ سے بھی آتی ہیں، اور الرجی والی جو چھینکیں ہوتی ہیں وہ اچانک شروع ہوتی ہیں اور پھر آئے ہی چلی جاتی ہیں۔ ساتھ میں جو ہے آپ کا جو ناک ہے اس سے پانی بہتا ہے، اور اگر اس کا فوری علاج نہ کیا جائے تو زکام لگ جاتا ہے۔ ہومیوپیتھک میں اس کی بہت ہی بیسٹ میڈیسن ہے، جو بہت ہی افیکٹو میڈیسن ہے، وہ ہے ایلیم سیپا 30 پاور میں۔ یہ ہم چھینکوں کے لیے یوز کرواتے ہیں اور بیسٹ اثر رکھنے والی میڈیسن ہے۔ اس کی چند میں علامات بھی آپ کو بتا دیتا ہوں، پھر ان علامات پر یہ میڈیسن آپ یوز کر کے اس سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اس میڈیسن کا زیادہ جو افیکٹ ہے وہ بہتے ہوئے زکام پر ہے، یعنی زکام اور چھینکوں کے لیے بہت ہی مفید میڈیسن ہے۔ نزالوی ہیڈک یعنی سر درد، اور یہ سر درد جو ہوتا ہے جو گرم کمرے اور شام کو شدید ہو جاتا ہے، آنکھیں سرخ ہو جاتی ہیں، جلن ہوتی ہے اور بکثرت پانی بہتا ہے آنکھوں میں سے، گرم کمرے میں داخل ہوتے ہی چھینکیں شروع ہو جاتی ہیں، ناک سے پتلا اور خراشدار مواد بہتا ہے، لیکن آنکھوں سے جو بہنے والا مواد ہوتا ہے وہ بے ضرر ہوتا ہے اور سادہ ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ کھانسی آتی ہے اور گلا بیٹھ جاتا ہے۔ ایلیم سیپا کے کچھ میں نے آپ کو سمٹمس بتائے، اور یہ میڈیسن چھینکوں کے لیے بہت ہی بیسٹ میڈیسن ہے، بہت ہی افیکٹو ہے، اور میں اپنے کلینیکل جو میری پریکٹس ہے چھینکوں کے لیے میں ایلیم سیپا 30 پاور میں یوز کرواتا ہوں اپنے پیشنٹ کو، اور مجھے اس کا بہت ہی اچھا بینیفٹ حاصل ہوتا ہے۔ چھینکوں کے لیے اس میڈیسن کو آپ 5 قطرے ڈرگ زبان پر لے سکتے ہیں، دن میں 3 بار آپ نے یہ میڈیسن لینی ہے، اور یہ میڈیسن آپ نے 3 سے 4 دن تک جاری رکھنی ہے، اور چھینکوں کی جو پرابلم ہے آپ کی اس سے آپ صحت یاب ہو جائیں گے، یعنی اس سے آپ کو ریلیف مل جائے گا۔ ڈیئر ویورز، آج کی میری ویڈیو کا جو ٹاپک تھا وہ تھا چھینکوں کا آنا، اور اس کے لیے میں نے آپ کو ہومیوپیتھک میڈیکیشن کی۔ امید کرتا ہوں کہ میری آج کی یہ ویڈیو آپ کے لیے کافی ہیلپ فل ثابت ہوگی اور آپ اس سے فائدہ لیں گے۔ نیکسٹ ملیں گے کسی اور ویڈیو میں، کسی اور ڈیزیز، کسی اور ریمیڈی پر۔ تب تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ جزاک اللہ۔ اللہ حافظ۔